अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वॉइस से। ख़वातीन हज़रात, थोड़ा आवाज़ में ख़राश की वजह से अगर आप अनकम्फर्ट फ़ील करें तो उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। मनहूस दिन बिलाखिर गुजर गया, 9 मई और नई टिकटॉकर अदाकारा मरियम, उन्होंने भी जाके ताज़ीती इजलास में शिरकत कर ली। मातमी धुन बजाते हुए सारे लोग अपना अपना राग अलापते रहे और इस सारे कज़िए के, इस सारे जिसको सानहा कहा जाता है, बिल्कुल ये सानहा है। मेरे नज़दीक ये तहरीक इंसाफ का सानहा है, ये किसी और के लिए कोई सानहा नहीं है। आज के दिन यानी 9 मई के दिन 25, मैं बता चुका हूँ, 25 नौजवान अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए, जिन्हें बिल्कुल सामने से गोलियां मारी गई। और मुझे अफसोस होता है पाकिस्तान के मीडिया के कुछ टाउट टट्टू पपट्स पर। उनमें सर फहरिस्त वो लोग हैं जो आज के इस रजीम चेंज में आने वाले तब्दीली का पहले दिन से हिस्सा रहे हैं और आज दिन तक उसके बेनिफिशरी भी हैं। इसमें सर फहरिस्त मैं नाम लेता हूँ, एक तो गरीदा फारूकी है, मुर्तज़ा सोलंकी है। उन्होंने तो बहती गंगा में हाथ भी धोए हैं, जाते जाते उनके चेक्स के कुछ स्कैंडल भी आए थे जिस पर बाद में बात ही नहीं हुई। और उसमें आपको पता है काकड़ भी हैं जिन्होंने गंदम के हवाले से, अब वो खैर इसमें बाद में बात करते हैं। पहले मैं बात करता हूँ, एक सहाफ़ी हैं बीनज सलीम, गंदी औलाद मज़ा ना स्वाद, ये मैंने उनके लिए नहीं कहा। ये बीनज सलीम ने असद कैसर साहब के अल्फाज को दोहराते हुए इस जुमले का सहारा लिया है। इस जाहिल औरत को, ये छोटी छोटी ये भी नौटंकियां हैं जो सहाफ़त के नाम पर आके अपनी छोटी छोटी दुकानें खोल के बैठ गई हैं। इनको पता ही नहीं सहाफ़त होती क्या है। बीनज सलीम ने इतना बबांगे दोहल इस बात का इजहार किया कि जी मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकती कि हम तो माफ़ी अपने बाप से नहीं मांगते। असद कैसर साहब ने ये कहा। असद कैसर साहब ने इस जुमले को इस तारे के तौर पर पेश किया। ये जाहिल औरत यकीनन जानती होगी कि ये जुमला कोई शख्स अपने बाप के लिए नहीं कहता और ना ही कोई ऐसी औलाद होती है जो अपने बाप को से इस तरह की गुस्ताखी करे। ये सिंबॉलिक सी बात है कि यानी नाजायज़ तरीके से अगर कोई मुझसे माफ़ी मंगवाना चाहेगा तो नाजायज़ तो फिर हम अपने बाप से भी माफ़ी नहीं मांगते। कहने का मकसद ये है, वरना दुनिया में अब असद कैसर जैसा आदमी जिस उम्र में वो है, आप समझते हैं कि वो अपने बाप का गुस्ताख हो सकता है। लेकिन बीनज सलीम ने असद कैसर की इस बात पर यह कहा कि गंदी औलाद मज़ा न सवाद। बीनज सलीम को अगर ये पता लग गया कि गंदी औलाद मज़ा न सवाद वाली बात किस किस पे सादक आती है तो मेरा ख्याल है शायद वो मीडिया पे बैठना ही छोड़ दे। खैर, बीनज सलीम इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है कि मैं उस पर लंबा वक्त बर्बाद कर दूँ। ये बुग़्ज़ इमरान की मारी हुई औरत है, गरीदा फारूकी की तरह। अब आ जाइए गरीदा फारूकी की तरफ के 9 मई के हवाले से गरीदा फारूकी के जितने भी ट्वीट हैं, आप उन ट्वीट्स को देख लीजिए। इमरान खान ख़त्म शोद, इमरान खान ख़त्म शोद। इस औरत को उठते बैठते जागते सोते खाते इसको इमरान खान ख़त्म शुद्ध नज़र आता है और इसकी हसरत पूरी नहीं हो पा रही। इसकी ख्वाहिश नहीं पूरी हो रही कि कोई दिन आए और मैं ख़बर सुनूं कि इमरान खान को मार दिया गया है। अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ बिल्लाह, और अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक। लेकिन इस औरत की ख्वाहिश यही है, क्योंकि ये जिनकी पपट है, ये जिनकी टट्टू है, जिनकी टाउट है, उनकी यही ख्वाहिश है कि इमरान खान को रास्ते से हटा दिया जाए। और उसके लिए अमलन कोशिश भी की गई। वो तो अल्लाह ने इमरान खान की ज़िंदगी बढ़ाई भी थी और उसको 4 गोलियां लगी भी। और यही औरत कहती थी कि कहाँ लगी हैं गोलियां। गरीदा फारूकी, कोई ऐसा दिन आए अल्लाह करे कि 4 गोलियां तेरी टांग में लगें और तू व्हील चेयर पर प्लस्तर करा के आए और मैं तुझसे ये पूछूं कि कहाँ है गोलियां, दिखाओ मुझे, हमें तो कोई ज़ख्म नज़र नहीं आता। गरीदा फारूकी की ये ख्वाहिश कभी नहीं पूरी होने वाली और ये उसका ये गरीदा फारूकी का ये काम कभी, ये सोच कभी भी पूरी नहीं हो सकती। इमरान खान 25 करोड़ आवाम की इस वक्त आवाज़ है। आपने 9 मई के दिन सब कुछ करके देख लिया, जितनी नौटंकियां लगानी थी आपने लगा ली, उल्टा आपके मुंह पे पड़ी हैं आके तमाचा बन के। आपने स्कूल के बच्चों को इस्तेमाल किया, स्कूल के बच्चों ने इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगा दिए। लिहाजा गरीदा फारूकी, तुम्हारा लीडर नवाज शरीफ ख़त्म शुद। अभी तो वो अपनी ही पार्टी की सदारत के लिए तरस रहा है कि किसी तरीके से वो सदारत वापस ले ले और अपने भाई के पर काट दे ताकि वो जो कहे तो भाई उसका मजबूर हो जाए वो करने के लिए। अभी तो उसका अपना भाई उसके हाथ नहीं आ रहा। लिहाजा तुम्हारी सोच और तुम्हारी ये गंदी अप्रोच ख़त्म शुद, ठीक है। और मैं उस दिन के इंतज़ार में हूँ कि जब इमरान खान एक दफ़ा फिर इक़्तिदार में होगा और तेरे जैसी गलीज़ सहाफ़ी के पास जवाज़ नहीं होगा कुछ लिखने के लिए, कुछ कहने के लिए, तो ट्विटर पर, एक्स पर फिर हमारी बारी होगी ख़त्म शुद की। हम उस दिन के मुंतज़र हैं, इंशाअल्लाह वो दिन आएगा। यही हालत मुर्तज़ा सोलंकी की है। मुर्तज़ा सोलंकी भी मुनाफिक तरीन सहाफ़ी था। कासालेसी की, तलवे चाटे, जूते चाटे और उसके इव्ज़
اس کو ایک عدد وزارت مل گئی اور وزارت کے مزے لیے جاتے جاتے کچھ چیکس کے اسکینڈل بھی سامنے آئے، وہ بھی ہو گیا، لہٰذا مرتضیٰ سولنگی بھی انہی میں شامل ہے، سلیم بخاری ہو گئے، مجیب الرحمان شامی ہو گئے۔ اب میں ان کا پیچھا نہیں چھوڑنے والا، یہ لوگ جمع خاطر رکھیں، جو صحافی بغض عمران میں بکواس کرے گا میں اس کا جواب ضرور دوں گا، کچھ بھی ہو جائے، اس لیے کہ زیادہ دیر یہ چیزیں برداشت نہیں کی جا سکتی کہ تم لوگ لکھو کہ عمران خان ختم شد جب کہ تم اس کو ختم شد کر ہی نہیں پا رہے، تمہاری نہ اتنی حیثیت ہے، نہ اتنی اوقات ہے، نہ اتنی تعلیم ہے۔ غریدہ فاروقی جہاں تمہاری، مرتضیٰ سولنگی، سلیم بخاری جہاں تم لوگوں کی تعلیم شروع ہوتی ہے وہاں عمران خان کی ختم ہوتی ہے، وہاں سے عمران خان کی تعلیم شروع ہوتی ہے، اس کا تجربہ شروع ہوتا ہے۔ وہ انٹرنیشنل ویژنری آدمی ہے، تم لوگ چھوٹی چھوٹی دکانیں چلانے والے، جنرل سٹور، کریانے سٹور چلانے والے لوگ ہو، اور وہ ایک بڑے ڈپارٹمنٹل سٹور کا تجربہ رکھتا ہے۔ یہ میں نے ایک چھوٹی سی مثال دی ہے، لہذا تم لوگ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، وہ لانڈر لپاڑا منصور ہو جائے، یہ جتنے بھی ہیں۔ اب میں روزانہ کی بنیاد پر میں ان کے ٹویٹ بھی چیک کروں گا، میں ان کے پروگراموں میں ان کی بکواس بھی سنوں گا، اور پھر میں اس کا جواب بھی دوں گا، ٹھیک ہے؟ لہٰذا یہ سارے لوگ جمع خاطر رکھیں کہ ایسا ہوگا، کیونکہ عمران خان اس ملک کی ضرورت ہے، عمران خان اس ملک کو لے کے آگے بڑھ سکتا ہے۔ یہ جتنے پپٹ ہیں، یہ نیم پاگل آدمی کو وزارت عظمیٰ دے دی، ذہنی اور جسمانی معذور آدمی کو صدارت دے دی، اور صدارت لے کے کیسا چپ ہوا ہے، یعنی یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک اندرون سندھ کے لوگوں کی طرح ہم لوگوں کو جاہل بنا لیں گے۔ وہ کبھی کبھی وہ سننے میں آتا ہے کہ جی وہ ہو سکھر براج کے قریب سے بھٹو صاحب کو گزرتے دیکھا، اور سندھی بیچارے مان جاتے ہیں اس بات کو کہ بھٹو کی روح جو ہے وہ بھٹکتی پھر رہی ہے، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ بلاول نے کہا، وہ آپ کو یاد ہوگا، بلاول نے کہا کہ بھٹو تو آج بھی زندہ ہے، وہ شہید ہے، اور وہ آج بھی قبر میں لیٹے 45 سال سے حکومتیں گرا رہے ہیں، حکومتیں بنا رہے ہیں۔ اور یار یہ کس کو بیوقوف بناتے ہیں یار؟ یہ سمجھتے ہیں کہ اندرون سندھ میں وہ بیچارے گوٹھوں میں رہنے والے ہیں، وہ جنہوں نے کبھی اسکول کی شکل نہیں دیکھی، اور یار وہ تو یہ مان سکتے ہیں، لیکن باقی صوبوں کے پڑھے لکھے لوگ یہ کس طرح مان لیں گے؟ بلاول زرداری، تم اب لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ بھٹو صاحب وفات پا چکے، وہ دنیا سے جا چکے، بھٹو صاحب کا کوئی تعلق نہیں ہے پاکستان سے اور پاکستان کی سیاست سے، ٹھیک ہے؟ فائز عیسیٰ کے ذریعے بھی تم نے بھٹو کو زندہ کرنے کی کوشش کی، اور فائز عیسیٰ نے بھی قرار دے دیا کہ بھٹو گلٹی نہیں ہے۔ تو میرا ایک سوال ہے فائز عیسیٰ سے کہ اگر بھٹو گلٹی نہیں ہے اور اس کو جوڈیشل مرڈر کیا گیا اس کا، تو پھر جنہوں نے جوڈیشل مرڈر کیا اس بینچ میں جتنے ججز بیٹھے ہوئے تھے وہ قاتل ٹھہرے؟ یہ بات تو طے شدہ ہے۔ ان میں سے جتنے مر گئے ہیں ان کے پنجروں کو نکال کے سپریم کورٹ کے باہر لٹکایا جائے، اور جو زندہ ہیں ان کو بھی سپریم کورٹ کے باہر، امارت کے باہر لٹکایا جائے، کیونکہ یہ تو بھٹو کے قاتل ٹھہرے۔ اگر یہ جوڈیشل مرڈر ہے، بھٹو کو قتل کیا گیا ہے، جو کہ یقیناً کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جتنے ججز اس بینچ میں بیٹھے ہوئے تھے، اب وہ یہ نہ کہیں کہ ہم لوگ مجبور تھے، فلاں تھا، یہ تھا، وہ تھا۔ یہاں کوئی مجبوریاں نہیں دیکھی جا رہی۔ یہ جب تحریک انصاف کے لوگوں کے گھروں میں گھستے ہیں اور ان کے گھر توڑتے ہیں، ان کی ماؤں بہن بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کرتے ہیں، ان کے دوپٹے چھینتے ہیں، ان کے گریبان پھاڑتے ہیں، بچوں کو تھپڑ مارے جاتے ہیں، تب وہ لوگ مجبور نہیں ہیں؟ وہ بھی مجبور ہیں، اور اس مجبوری میں وہ لوگ واویلا نہیں کرتے، وہ لوگ اس سارے ظلم کو سہ رہے ہیں۔ اب ایک طرف ظالم ہے اور ایک طرف مظلوم ہے۔ آزاد کشمیر سے معاملہ شروع ہو چکا ہوا ہے، پاک پتن کی چھت پر جس طرح ٹھکائی کی ہے پولیس والوں کی، پاک پتن کے لوگوں نے، میرا خیال ہے کہ اب یہ چیزیں آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گی۔ اب دیکھیے، مطلب مجھے بے انتہا دکھ ہوا ہے کہ ایک پولیس والا جان سے گیا، ایک زخمی ہو گیا۔ وہ جو جان سے گیا وہ تو غریب ماں کا بچہ تھا۔ آپ نے کبھی کسی جسٹس کے بیٹے کو مرتا دیکھا ہے؟ آپ نے جتنے بھی ججز ہیں کبھی کسی کے بیٹے کو اس طرح مرتے دیکھا ہے پاکستان کے لیے جان دیتے؟ یہ پولیس والے جن کی ڈیوٹیاں لگائی جاتی ہیں وہ بیچارے ڈیوٹی پہ ہیں، وہ کیا کریں؟ ان کو جو اوپر سے حکم آتا ہے انہوں نے کرنا ہے۔ آپ نے کبھی کسی بیوروکریٹ کے بچے کو مرتے دیکھا ہے؟ آپ نے کبھی کسی بڑے عالمی دین کے بچے کو جہاد کرتے دیکھا ہے، اس کو مرتے دیکھا ہے میدان میں؟ نہیں نا۔ آپ کبھی کسی بڑے آدمی کا، کسی بیوروکریٹ کا، کسی آئی جی کا کسی بچے کو مرتا نہیں دیکھیں گے۔ جب بھی مرے گا غریب کا بچہ مرے گا، اور یہ مقدر ٹھہرا ہمارے وہاں غربت کا کہ اس کا بچہ ہی مرے گا، کسی بڑے آدمی کا بچہ نہیں مرے گا۔ جتنے لوگوں کے، غریبوں کے بچے مرتے ہیں اتنی ہی ان کی ترقیاں ہو جاتی ہیں کہ دیکھیں جی وہ پولیس والا، وہ بیچارہ جان سے گیا اور ترقی ہو گئی آئی جی کی، ترقی ہو گئی ڈی ایس پی کی، ترقی ہو گئی ڈی پی او کی۔ تو یہ معاملہ اب زیادہ دیر تک نہیں چلے گا، میرا خیال ہے اب لوگوں کا ریئیکشن شروع ہو چکا ہے، اور اس ریئیکشن کا آپ نے جواب دینا ہے۔ عوام اب باہر نکلنا شروع، لوگ تنگ پڑ گئے ہیں یار، بس اب بہت ہو گیا یہ ڈرانا، یہ لوگوں کے گھر توڑنا، یہ آپ لوگوں کو، اب میرا خیال ہے لوگوں کا ڈر خوف اتر گیا، اب کوئی نہیں ڈر رہا آپ لوگوں سے۔ آپ نے ذلت جو کرا لی اپنی بھی اداروں کی، اور یہ پولیس ڈپارٹمنٹ نے بالخصوص پنجاب پولیس نے تو بالکل ہی شریف خاندان کی باندی بنا کے اپنے آپ کو جس طرح ذلت کی گہرائی میں اتارا ہے نا،
مجھے بہت دکھ ہوتا ہے, بہت افسوس ہوتا ہے. چلیے باقی باتیں اگلے ولاگ میں.